ماتم ہے کرنا ہوگا شہیدوں کا ماتم ہے کرنا ہوگا شہیدوں کا ماتم ہے کرنا ہوگا علی اکبر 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 کا ماتم ہے مسز اعجاز بتول اعجاز ماشاءاللہ جاری و ساری ہے عزاداری لوگوں کی محتاج نہیں ہے لوگ عزاداری کے محتاج ہیں ہماری قوم عزاداری کی وجہ سے زندہ ہے آج بھی آپ دیکھ لیجئے عزاداری کہاں رکی ہے ہر گھر میں مولا حسین کا علم ہے اور یہ گورنمنٹ نے کوئی پابندی نہیں لگائی ہے وقت اور حالات کا تقاضا ایسا ہے کہ آپ صرف یہاں کی گورنمنٹ سے ہمیں کوئی شکایت نہیں ہے یہاں کی گورنمنٹ اپنا بہترین کردار ادا کر رہی ہے اس سے زیادہ کیا کرے ہماری قوم ایک باشعور قوم ہے زندہ قوم ہے باسلیقہ قوم ہے ایسا ممکن نہیں ہے کہ ہم اسے جو ہے کوئی یہ کہے کہ شیعہ قوم ایسی تھی جو سڑکوں پہ نکلی جنہوں نے یہ کورونا جن کی وجہ سے زیادہ پھیل گیا ایسی بات نہیں ہے ہماری قوم پورا طریقے سے گورنمنٹ کا ساتھ دے رہی ہے اس چیز میں کس کا دل نہیں کرتا عزاداری کرنے کو آج ہمارے ہر گھر میں علم ہے آج ہمارے ہر گھر میں فرش عزا بچھا ہوا ہے ہماری قوم کو یہ ماتم سرائے ہے مولا حسین کا گھر ہے اس کے دروازے تو آج بھی کھلے ہیں ہم بھی آئے دور سے آئے گھوم گھام کے آئے